பயம்பல் கோபே شایان کہاں سے لاؤں نام لینے کا وہ عرفان کہاں سے لاؤں آپ کے حکم کو جو حکم خدا مانتے تھے جعفری ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں یہ کلمہ حق اور دین محمد سخی خدا کے کرم سے جعفر یہ تلوار بنی
انبیاء کی عنایت پلی ہے ساری رسالت پلی ہے محمد کی ساری